पाकिस्तान के सूबा सिंध के अंदर वडेरा शाही और पीरी मुरीदी किस हद तक हैबतनाक और ताकतवर हो चुकी है, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा लीजिए कि जो 10 साला फातिमा नामी बच्ची का केस सामने आया उसके अंदर ऐसे ऐसे इंकशाफात हो रहे हैं कि आप हैरान हो जाएंगे। कोई इतना इंसानियत से भी गिर सकता है, कोई इतना भी जालिम हो सकता है, इतना भी जाबिर हो सकता है। यानी कि छोटी सी मिसाल मैं आपको दे देता हूँ इस केस के हवाले से। जो अब तक की रिपोर्ट सामने आई है उनमें बताया गया है कि ये असद शाह नामी ये जो पीर फकीर था, जो वहाँ का एक बहुत बड़ा वडेरा था, एक सियासतदान भी था, इसने अपने घर में अपने मुरीदों की कम अज कम 100 जवान लड़कियां रखी हुई थी और नाम ये था कि वो यहां पर आकर हमारी हवेली का काम करेंगी। मगर उनको किस लिए रखा गया था ये आप सबको पता है और ये बड़ी ही अफसोसनाक और शर्म की बात थी। और लेकिन जो ज्यादा अफसोसनाक बात है कि जो लोग अपनी वहां पर बेटियां भेज देते थे और वो वहां पर 6-6 महीने रहती हैं, 1-1 साल रहती हैं, उनके बारे में उनकी फैमिलीज को पता ही नहीं होता था। वो बड़े मुतमईन थे कि जी पीर जी के घर हमारी बेटी रह रही है, उनकी खिदमत कर रही है, उनके घर वालों की खिदमत कर रही है और किसी किस्म की उनको कोई टेंशन नहीं होती थी, कोई परेशानी नहीं होती थी। उनकी बच्चियां जो है वो भी अब क्या करती है, वो किसको बताती है, क्योंकि जब उनकी फैमिलीज ने इस जहन्नुम के अंदर उनको धिकेला हुआ था तो उसके बाद फिर वो कहीं बात ही नहीं कर सकती थी, किसी को बता नहीं सकती थी। अब ये जो केस सामने आया है, ये फातिमा नामी बच्ची का ये जो खून बहाया गया है, बेगुनाह खून बहाया गया है, अब ये रायगा नहीं जा रहा है। इस खून की जो सुर्खी है वो पूरे पाकिस्तान को हिला रही है, झंझोड़ रही है कि अपने ज़मीर जगाओ और देखो कि तुम्हारी इस धरती के ऊपर कितने बड़े पैमाने पर जुल्म हो रहा है। और ये वडेरे और ये जो जाली नकली जो डब्बा पीर होते हैं, ये किस तरह से आप लोगों की इज्जतों के साथ खेल रहे हैं, किस तरह से आपकी छोटी छोटी कम सिन बच्चियों के साथ जिनसी ज्यादतियां करते हैं, उनको अपने नौकरानी अपना गुलाम बनाकर रखते हैं। और फिर तशद्दुद के बाद जब वो बच्चियां मर जाती हैं तो उनके घरों में फोन किया जाता है, जी आपकी बच्ची तो बीमार थी, 2-4 दिन बीमार रही है, अब वो मर गई है, आगे उसकी लाश ले जाओ क्योंकि हमारे घर से बदबू आना शुरू हो गया। ये तमाम तरह हक़ाइक़ जो अब तक सामने आए हैं, इससे भी ज्यादा घिनौने और इससे भी ज्यादा शर्मनाक हैं जो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर गिड़गिड़ाकर ये दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा। हम जो इंसानियत से गिरते चले जा रहे हैं, हम जो हैवानियत से भी गिरते चले जा रहे हैं, हमारे हाल के ऊपर रहम फरमा और हमें थोड़ी सी इंसानियत से मोहब्बत करने की, थोड़ी सी इंसानियत का एहसास करने की तौफीक दे। और इस तरह के जो दरिंदे हैं, जो ये छोटी छोटी 10-10 साल की, 8-8 साल की, 6-6 साल की बच्चियों के साथ जिनसी दरिंदगियां करते हैं और फिर उनको इस तरह से उनके घरों में फोन करके कहते हैं आपकी बच्ची मर गई, आगे इसकी लाश ले जो, हमारे घर से बदबू आना शुरू हो गई है, इनको हमारा पाक परवरदिगार निशाने इबरत बनाए और पूरी दुनिया देखे कि ये लोग जालिम थे। तो इन जालिमों के साथ हमारे पाक परवरदिगार ने क्या किया है। अगर आप भी हम सबके साथ इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन ग्रामी, ये जो 10 साला फातिमा नामी बच्ची है, पहले इसके हवाले से जो अब तक की खबरें सामने आई है, थोड़ी सी मैं आपको खबर बता देता हूं कि वो खबर किस तरह से सामने, किस तरह से पेश की गई थी और हमारा जो मीडिया है उसका जो मकरू तरीन, काला तरीन, घटिया तरीन, अखलाकियात से गिरा तरीन जो चेहरा था वो भी मैं आपको बताऊंगा। जिसके बाद आपको अंदाजा होगा कि पाकिस्तान के अंदर दरअसल हो क्या रहा है और पाकिस्तान के जो माफियाज हैं जिनके अंदर हमारा मीडिया भी शामिल है, ये किस तरह से इस तरह के होने वाले बड़े बड़े मजालिम के ऊपर 2 टके लेकर, एक हड्डी लेकर इनके मुंह में हड्डी फेंक दी जाती है, ये चुप हो जाते हैं और इस तरह के जुल्म दब जाते होते हैं। पहले मैं आपको थोड़ी सी खबर बता देता हूं कि ये खबर जो है ये भी सोशल मीडिया के ऊपर पहले आई थी। पहले हमारे यानी कि एक दिन सोशल मीडिया के ऊपर चलती रही, शोर मचता रहा, ट्रेंड बनते रहे, उसके बाद हमारे फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर, हमारे चैनल्स के ऊपर आई थी। उससे पहले ये खबर नहीं दी जा रही थी। अब खबर क्या थी? खबर यह थी कि जिला खैरपुर की तहसील रानीपुर में 10 साला फातिमा रानीपुर के वाइस चेयरमैन फयाज शाह के दामाद असद शाह के घर काम करती थी। और असद शाह एक ऐसा बंदा है कि जिसकी शराबी होने के बारे में, जिसके कबाबी होने के बारे में, जिसके अय्याश होने के बारे में, जिसके ड्रग्स लेने के बारे में, जिसका खवातीन के साथ जिनसी ज्यादती करने के बारे में, जिसका जराइम पेशा नासिक के साथ ताल्लुकात रखने के बारे में पूरे इलाके को, पूरे वसेब को, पूरे खैरपुर को पता था। मगर ताकतवर लोग थे, कोई कुछ नहीं कर सकता था। फिर सियासतदान थे और फिर सबसे बड़ी बात यह कि मुरीद थे, मुरीदी फकीरी करते थे, लोगों के दम दरूद करते थे, लोगों की बेटियों के इज्जतों के साथ खेलते थे। तो ये वो खानदान था कि जिसके बारे में कोई आवाज नहीं उठाता था। उसके घर ये काम करती थी 10 साला बच्ची। अब हुआ ये कि ये लोग चूंकि पीर फकीर भी हैं, असद शाह ने उस बच्ची के, फातिमा जो बच्ची थी उसकी 10 साला, उसके घर फोन किया और उनको कहा कि जी आपकी बच्ची बीमार थी, हमने उसका इलाज तो करवाया, वो नहीं बच सकी है, वो मर गई है, अब अगर उसकी लाश ले जाओ। अब वो जो वालिदैन थे वो चूंकि गरीब भी थे, उनको फिर 2 पैसे भी मिल रहे थे, वो मजबूर वालिदैन जो होते हैं उनको 2 पैसे भी मिल रहे थे। फिर वो अपनी बच्ची को चुप करके आए और ले गए और फिर वो उनके बड़े मुरीद होने के नतीजे के अंदर वो फिर उनके बारे में कोई बात भी नहीं की, उन्होंने कोई सवाल
سوال بھی نہیں کیا, وہ لے گئے. لیکن گیم خراب اس وقت ہوئی, کہانی خراب اس وقت ہوئی کہ جب اس بچی کو غسل دیا گیا. جب اس 10 سالہ چھوٹی بچی کو غسل دیا گیا تو اس کے پورے جسم پر سر سے لے کر پاؤں کے ناخن تک اتنے بدترین تشدد کے نشان تھے, اتنے بدترین تشدد کے طریقے سے اس کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا کہ جو غسل دینے والی خواتین تھی وہ بھی رو پڑی تھی, کیونکہ وہ جہاں بھی ہاتھ لگاتی تھی ہڈیاں ٹوٹی ہوئی ہیں, وہ جہاں بھی ہاتھ لگاتی تھی جو جسم تھا وہ سوجا ہوا تھا, وہ جہاں بھی ہاتھ لگاتی تھی جو چمڑی تھی وہ ادھڑی ہوئی ہوتی تھی, وہ جہاں بھی ہاتھ لگاتی تھی. یعنی کہ اتنا برا ان لوگوں نے اس کے ساتھ ٹارچر, اتنا برا سلوک کیا تھا. اور اس کی پھر جو ویڈیو تھی آپ تک یقیناً وہ ویڈیو پہنچی ہوگی کہ وہ کس طرح بیچاری بے لباس ہو کر وہ نیچے فرش پر پڑی ہوئی تھی. اور وہ جو عادل شاہ تھا, جو اس کا پیر تھا, فیاض شاہ کا داماد اسد شاہ, وہ آدھا برہنہ وہ بیڈ کے اوپر کمبل کے اندر لیٹا ہوا تھا. اور پھر اس کے گھر کی خواتین آتی ہے اور وہ دیکھتی ہے کہ تڑپ رہی ہے, اور پھر وہ اٹھ کے بیٹھتا ہے اور وہ بھی ہوش میں ہی آ رہا ہوتا ہے کہ وہ بچی پھر مر جاتی ہے. تو یہ سارا معاملہ یہ کہ سی سی ٹی وی پہ جو فوٹیج ہے وہ سامنے آئی تو اس کے بعد یہ ساری باتیں کھلی. اچھا, اب جب اس کے تشدد کے اتنے زیادہ نشانات تھے تو پھر اس کو یہ خبر جو ہے یہ پھر آہستہ آہستہ سامنے آنا شروع ہوئی. جب اس کے والدین کے ساتھ اس حوالے سے بات کی گئی, پولیس کو اطلاع دی گئی, تو جو والدین تھے کیونکہ وہ غریب تھے, وہ ان کے مرید بھی تھے, تو انہوں نے کہا کہ جی آپ ایسا, ہم نے اس کا کوئی پوسٹ مارٹم نہیں کروانا, بس ہم نے اس کو دفن کرنا ہے. اس بچی کو جا کر دفن کر دیا گیا. اب جب اس بچی کو دفن کر دیا گیا تو وہاں کے جو ایک دو بہادر سپاہی تھے, ایک دو بہادر صحافی تھے, انہوں نے بڑی ہمت کی, بڑی بہادری کی, اور انہوں نے وہ جو فیاض شاہ کا جو یہ اسد شاہ تھا اس کے گھر جا کر اس کی جو سی سی ٹی وی فوٹیج تھی گھر کی وہ حاصل کی. اور پھر اس کے اندر انہوں نے یہ جو دیکھا کہ اتنی بڑی قیامت گزری ہے اس بچی کے اوپر, اتنا بدترین اس بچی کے اوپر سلوک کیا گیا, تو انہوں نے فوری طور کے اوپر وہ ویڈیو نہ صرف وائرل کی بلکہ اس کے خلاف خبریں بھی دینا شروع کر دی. اور اس کے بعد پھر جو ہمارا میڈیا ہے, جو ہمارا کرپٹ بے شرم میڈیا ہے, وہ سامنے آیا اور پھر انہوں نے خبر دینا شروع کی جی بچی کے ساتھ ایک زیادتی ہو گئی اور بچی اس طرح سے وہاں پر مر گئی ہے. بہرحال جو خیرپور کی پولیس تھی اس کو بھی اس حوالے سے انفارم کیا گیا, لیکن جو پولیس تھی وہ بھی ان کی مرید ہے, وہ سیاستدان ہیں, وہ بڑے طاقتور لوگ ہیں, انہوں نے بھی ایک ہڈی ان کو پھینک دی اور وہ بھی چپ ہو گئے. یعنی کہ جتنا بھی پریشر دیا گیا میڈیا کو یا پولیس کو, تو انہوں نے جب تک ان کی کوشش ہو سکتی تھی, جہاں تک ان کے بس کی بات تھی, وہ چپ رہے, وہ خاموش رہے اور کوئی اس کے اوپر بات نہیں ہوئی. لیکن پھر ٹویٹر کے اوپر ٹرینڈ بنتے رہے, یوٹیوب کے اوپر ویڈیوز آتی رہی, فیس بک کے اوپر بار بار لوگ اس کے اوپر احتجاج کرتے رہے. تو اس کے بعد جو وہاں کی پولیس تھی وہ تھوڑی سی حرکت میں آئی اور اب یہ خبر سامنے آئی ہے کہ جی جو اسد شاہ فی الحال اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے, اور جو اس کی سی سی ٹی وی فوٹیجز ہیں ساری گھر کی وہ بھی حاصل کر لی گئی ہیں, اور پولیس کے جو اعلیٰ حکام ہیں وہ اب اس کے اوپر انویسٹیگیشن کر رہے ہیں. اچھا, اب جو اس کے بعد اگلی بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کا جو پوسٹ مارٹم نہیں کروایا گیا تھا, اس کی فیملی جو پوسٹ مارٹم نہیں کرنے دے رہی تھی, تو اب اس کے حوالے سے بھی پھر وہاں کے جو صحافی ہیں, وہاں کے جو ان کے اور رشتہ دار تھے, ان کو سمجھایا گیا, بجھایا گیا, ان کو بتایا گیا کہ یہ ظلم ہوا ہے آپ کی بچی کے ساتھ, آپ اس کو کوئی نعمت نہ سمجھیں, یہ آپ لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی ایک ایسی پریشانی کی بات ہے, دکھ کی بات ہے کہ جس کو آپ فیل کریں. تو اس کے بعد وہ بھی سارے اکٹھے ہوئے اور ان لوگوں نے پھر اس پہ رضامندی دی کہ جی ہم فاطمہ بچی کا اب پوسٹ مارٹم کروائیں گے. اب جب اس کا پوسٹ مارٹم ہوگا تو اس کے بعد جو باتیں سامنے آئیں گی وہ کھل کر سامنے آئیں گی کہ پوسٹ مارٹم کے اندر کون کون سی رپورٹ سامنے آتی ہے, پوسٹ مارٹم کے اندر کون کون سا ظلم, کون کون سا جبر سامنے آتا ہے. اور اس کے بعد پتہ چلے گا کہ یہ جو ایک مکروہ چہرے والے یہ جو لوگ تھے, ان لوگوں نے, اسد شاہ نے اور یہ اس کا جو اور فیاض شاہ تھا, یہ دراصل کس طرح سے وہاں کے جو غریب لوگ ہیں جن کی بچیوں کو یہ گھر لے آتے ہیں, جو بچی جوان ہو رہی ہو اس کو گھر لے آتے ہیں اور اپنے گھر وہاں پر رکھتے ہیں. اب ان کی بیویوں کو بھی پتہ ہوتا ہے یہ سارا, لیکن وہ چونکہ پیسہ وہاں پر عام ہوتا ہے, ان کی بیویوں کو انہوں نے پیسہ منہ میں دیا ہوتا ہے کہ بھائی تم اپنی سکون کی زندگی گزارو, اپنی گاڑیوں کے اندر سیریں کرو, سونے کے کنگن پہنو, اے سی روم کے اندر سو, جو کھانا ہے وہ کھاؤ, تمہیں کوئی پریشانی نہیں ہے, ہم جو مرضی کرتے رہے. اور ان کی بیویوں کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ ہماری عمر گزر چکی ہے, اب ہم ان کے قابل نہیں رہی ہیں, یہ ہمارے اندر انٹرسٹ نہیں لیتے ہیں, تو یہ پھر اس طرح لڑکیاں ساتھ لے آتے ہیں. اور کتنا اب یہ بھیانک بات ہے کہ ان لوگوں نے 100 جوان لڑکیاں اپنے مریدوں کی اپنے گھر میں رکھی ہوئی ہیں, اور پھر ان میں سے جب جس کا دل کرتا ہے وہ اس کے ساتھ زیادتی کر لیتا ہے, اور ان کو روکنے والا کوئی نہیں, ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں, ان سے سوال کرنے والا کوئی نہیں. ان کو اللہ کا تو ویسے خوف نہیں ہے, لیکن ان کو پاکستان کے قانون کا, پاکستان کے آئین کا بھی کوئی خوف نہیں. اور یہ نتیجہ اب ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان دھرتی کی ایک 10 سالہ فاطمہ نامی بچی کو جس بربریت کے ساتھ, جس تشدد کے ساتھ, جس جنسی زیادتی کے نتیجے میں اس کی زندگی چھینی گئی, اور پھر اس کے اوپر خاموش رہنے کی, اس معاملے کو دبانے کی جو کوششیں کی گئی ہماری سرکاری اداروں کی جانب سے بھی, ہمارے میڈیا کی جانب سے بھی, اس کے بعد آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ ہم بطور قوم تو خیر نہیں, ہم ایک جو ہجوم ہے, ہم اخلاقیات سے, انسانیت سے کتنا نیچے گر چکے ہیں. ابھی یہ تھوڑی بہت جو انسانیت بچی ہوئی ہے اس ہجوم کے اندر, جو ہجوم میں سے جو چند لوگ ہیں جو ٹویٹر کے اوپر ٹرینڈ بناتے رہے, جو فیس بک کے اوپر ٹرینڈ بناتے رہے, یقینی طور پر یہی پاکستان کے اصل محسن ہیں, یہی پاکستان کا اصل سرمایہ ہے, جنہوں نے ظلم کے خلاف آواز اٹھائی ہے اور ہر ظلم کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں. اور اس طرح اب یہ جو بدترین ایک حیوان ہے یہ اپنے بدترین انجام کو پہنچے گا.
لیکن بڑا ضروری ہے کہ ہم سب بھی اس خار کیر کے اندر اپنا اپنا حصہ شامل کریں. اس معصوم بچی تھی, معصوم کلی تھی, جو مظلوم بچی تھی, اس کے حق کے لیے آواز اٹھائیں. آپ نے یہ ویڈیو شیئر ضرور کرنی ہے تاکہ آپ کو تو پتہ چل گیا اس ویڈیو کے ذریعے, لیکن جو لوگ نہیں جانتے کہ یہ کتنے سفاک لوگ تھے, یہ کتنے ظالم لوگ تھے, یہ کتنے اخلاقیات سے, انسانیت سے گرے ہوئے لوگ تھے, انہیں بھی پتہ چلے کہ یہ جو اسد شاہ لوگ تھے یا جو فیاض شاہ لوگ تھے, یہ کس طرح سے وہاں کے لوگوں کو اپنا غلام بنا کر رکھے ہوئے ہیں, کس طرح سے ان کی عزتوں کے ساتھ کھیلتے ہیں, کس طرح سے ان کی عزتوں کو تار تار کرتے ہیں, ان کی عزتوں کو پامال کرتے ہیں, ان کے جو لوگ ہیں ان کو یرغمال بنا کر رکھتے ہیں. وہاں پر ظلم و جبر کے یہ جو انہوں نے طوفان کھڑے کر رکھے ہوں, یقین جانیے کہ انہوں نے تو فرعون کو بھی پیچھے چھوڑ دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیں دعا کرنی ہے کہ اے ہمارے پاک پروردگار, ہمارے حالوں کے اوپر رحم فرما, دنیا کی ہر بیٹی کے نصیب اچھے کر, اور اس طرح کے ظالم سفاک حیوانوں سے ان کی حفاظت فرما. آپ نے یہ ویڈیو شیئر ضرور کر دینی ہے تاکہ ہر انسان کو ان کا مکروہ چہرہ نظر آ سکے.